بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہزاروں لاکھوں درود و سلام عرض کرتا ہوں مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پہ. ماشاءاللہ آج کی ویڈیو جو ہے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو ہے, اور آج کی اس ویڈیو میں آگے تفصیل سے بتائیں گے, لیکن ابھی بتاتے ہیں تھوڑا سا کہ 9 سال بعد جو ہے ایران کے عمرہ زائرین جو ہیں, عمرہ حجاج جو ہیں اور عمرہ زائرین پہلی دفعہ آج جو ہے یہ قافلہ جو 9 سال بعد پہنچا ہے. اور اس ویڈیو کو آخر تک واچ کیجئے گا, آگے تفصیل میں بتائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ویڈیو میں بہت پیاری اذان بھی ہوگی اور بہت ہی بیوٹیفل مناظر ہے حرم نبوی کے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ. مولا کائنات آپ کی تمام حاجات منظور و مقبول فرمائے. اور ویڈیو آخر تک واچ کیجئے اور اذان سنیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ماشاءاللہ آپ لوگوں نے بھی اذان سنی ہوگی, ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اذان تھی. رب الکائنات آپ کو مدینہ منورہ لے آئے اور نماز پڑھ لی ہے. اور ابھی جو ہے آئیں سب بہن بھائی مل کے مولا کائنات کے در پہ سلام عرض کرتے ہیں اور آگے ویڈیو کی طرف چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
السلام والسلام عليك يا رسول الله، والصلاه والسلام عليك يا حبيب الله، السلام والسلام عليك يا نور الله، والصلاه والسلام عليك يا خاتم النبيين، السلام والسلام عليك يا جد الحسنين، والصلاه والسلام عليك يا رحمة للعالمين، السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، امید ہے کہ آپ لوگوں نے بھی درود و سلام عرض کیے ہوں گے مولا کائنات کے در پہ، اور ابھی آئے سب بہن بھائی مل کے دعا مانگتے ہیں. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا جبار یا غفار یا ستار العیوب، اللہ ہمارے صغیر کبیر گناہ معاف فرما، ہمارے ماں باپ کے گناہ معاف فرما، ہماری حیاتی دراز فرما، پورے کنبے کی حیاتی دراز فرما. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ. انڈیا سے اشفاق بھائی ہیں، رب الکائنات ان کی وائف بیمار ہے، ان کو شفا کاملہ عطا فرما. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ. عرشیہ جبی ہیں اور جہرا مائی ہیں، رب الکائنات ان کو تمام پریشانیاں دور فرما، حج عمرے کی سعادت نصیب فرما. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ. کنیج فاطمہ ہیں، رب الکائنات ان کی پریشانی دور فرما، دلی حاجات منظور و مقبول فرما. سیم بڑے چھ پاکستان سے، رب الکائنات ان کے برسر روزگار عطا فرما. ماشاء اللہ سبحان اللہ. انڈیا سے میری بہن ہے نعت نبی سرکار چینل ہے، رب الکائنات ان کی تمام پریشانی دور فرما اور عمرے کی سعادت نصیب فرما. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ. امتیاز بھائی ہیں، ان کو بھی حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، رزق میں وسعت عطا فرما. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ. مسلم امہ کو اتفاق دے میرے مولا، جس طرح ابھی ایران اور سعودی عرب کے درمیان اتفاق ہو گیا ہے، ماشاءاللہ 9 سال بعد، کیونکہ پہلے ان کی کچھ اختلافات تھے. ماشاءاللہ امت مسلمہ کے عظیم لیڈر عمران خان کی کافشوں کی وجہ سے ماشاءاللہ ان میں، ان دونوں ممالک میں اتفاق ہوا ہے، بہمی بھائی چارہ پیدا ہوا ہے، اور 9 سال کے بعد جو ہے آج پہلی دفعہ جو ہے ایران کا جو ہے حجاج عمرہ زائرین کا گروپ جو ہے یہاں پہنچا ہے. بہت خوشی کی بات ہے، مسلم امہ کو اتفاق کرنا چاہیے اور مسلم امہ کو ایک ہونا چاہیے. یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ یا جبار اللہ. فلسطین کے مظلوم بچوں کی امداد فرما، فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی امداد فرما. یا رحمان اللہ غزہ کے مسلمانوں کی امداد فرما، جہاں جہاں بھی مسلمان میرے مولا مظلوم ہیں، جہاں جہاں بھی مجاہدین اسلام لڑ رہے ہیں، رب الکائنات ان کی امداد فرما. آخر میں آپ کے بھائی کو ریکویسٹ ہے، جو نئے ویورس ہیں ویڈیو کو واچ کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو آل پہ کلک کیجئے، کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.